तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पर वार करो, मल्लाहों के चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो। अस्सलामु अलैकुम, आप 72 के साथ मैं हूं आपका होस्ट अरसलान महमूद। अजीज नाज़रीन, एक दफ़ा एक छोटा सा बच्चा एक बाग की सैर के लिए जाता है। वो वहां जाकर एक खूबसूरत कैटरपिलर देखता है। बच्चा उसको देखकर बड़ा खुश होता है और उसके साथ खेलने लगता है, मगर जब घर वापसी का वक्त होता है तो बच्चे का उस कैटरपिलर को वहां छोड़ने का दिल नहीं करता और वो उसको उठाकर अपने घर ले आता है। घर लेकर आकर वो उसकी बड़ी अच्छी देखभाल करता है, उसको खिलाता है, पिलाता है और उसके साथ खूब खेलता है। अजीज नाज़रीन, बच्चा ये चीज़ नोट करता है कि वक्त के साथ साथ कैटरपिलर अपने आसपास को कौन पैदा कर रहा है। बच्चा ये देखकर बड़ा खुश होता है कि अब ये कैटरपिलर एक खूबसूरत तितली बनकर उड़ेगा और उबड़ेगा। जी हाँ नाज़रीन, वो बच्चा उसको बड़े गौर गौर से देखना शुरू हो जाता है कि वो कैटरपिलर अपने इर्द गिर्द को कौन पैदा करता है, फिर उसमें एक छोटा सा सुराख करता है। अब वो बच्चा ये बड़ी बेसब्री से देख रहा होता है कि अब इस होल में से, इस सुराख में से एक खूबसूरत सी तितली जल्द निकलेगी और मेरी आंखों के सामने उड़ेगी। जी हाँ नाज़रीन, लेकिन वो बच्चा ये चीज़ देख रहा होता है कि वो होल बड़ा छोटा है। वो अंदर मौजूद कैटरपिलर जो अब तितली बनने वाला होता है, वो बड़ी कोशिश कर रहा होता है कि किसी तरह उस होल को ज़्यादा खुला कर सके कि वो उसमें से निकल सके, लेकिन वो होल छोटा होता है, वो सुराख छोटा होता है और वो तितली नहीं निकल पा रही होती। जी हाँ नाज़रीन, बार बार कोशिश के बावजूद वो सुराख खुला हो ही नहीं रहा होता। अब उस बच्चे को उस कैटरपिलर पर बड़ा तरस आ रहा होता है कि यार कि ये सुराख अगर मैं खुला कर दूं तो कितना अच्छा होगा। ये तितली बेचारी इतनी मेहनत कर रही है, इतना जोर लगा रही है, इतनी जदोजहद कर रही है, मगर ये सुराख इससे खुला नहीं हो रहा। इसीलिए तरस खाकर वो बच्चा अपनी सीट से उठता है और कैंची लेकर आता है और उस कैंची से उस कोकोन के सुराख को जरा खुला कर देता है। अब वो तितली आसानी बाहर निकल आती है। अब वो बच्चा इसको देखकर बड़ा खुश होता है। अब ये तितली बाहर आ गई है और ये बड़ी खूबसूरती से उड़ेगी और कहकशां में, फिजा में खूबसूरती पैदा करेगी। मगर नाज़रीन, जब वो तितली बाहर आती है तो उसका वजन ज्यादा होता है, वो कदरे निस्बत मोटी होती है, उसके पर उसका जिस्म गीला होता है जिससे वो उड़ नहीं सकती। अब वो बच्चा इंतजार करता है कि अब ये उड़ेगी, अब ये उड़ेगी, अब ये उड़ेगी, मगर वो तितली कभी नहीं उड़ पाती। वजह ये कि वो प्रोसेस जो उसने होल को खुद अपनी जदोजहद से खोलना था, वो प्रोसेस तो उसकी जगह उस लड़के ने बआसानी कैंची से कर दिया। अब उसकी जदोजहद ना हो सकी और वो तितली कभी भी ना उड़ सकी और उसकी पूरी जिंदगी रेंगते रेंगते गुजर गई। जी हाँ नाज़रीन, हमारी जिंदगी की मिसाल भी कुछ ऐसी है। हमारी जिंदगी में जो नाकामियां, हमारी जिंदगी में जो हर्डल्स आ रही होती हैं, उसकी बेसिक वजह ये होती है कि बहुत बड़ी कामयाबी हमारा इंतजार कर रही होती है। हम तभी फिजा में उड़ पाएंगे जब हम मुश्किलात को सहेंगे, मुश्किलात को फेस करेंगे। हर तरह की मुश्किलात होती है, गुर्बत उसकी मुश्किलात होती हैं। एक स्टूडेंट है तो उसको कितने सारे लोगों की बातें सहनी पड़ती है। जी हाँ नाज़रीन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि लोगों को बातें सुनना पड़ रही होती हैं, जैसे कि ये डिग्रियां कुछ भी नहीं देती, कागज का एक गत्ता है, ये कुछ भी नहीं करेंगी, तुम्हें दोबारा काम की तरफ लौटना पड़ेगा, डिग्री तुम्हें कुछ नहीं देती। तो मैं आज उन लोगों के हक में बात करना चाहता हूं जो ये सारी बातें करते हैं। आज मैं उनके हक में हूं। वो सारे के सारे ठीक कहते हैं, डिग्रियां कुछ नहीं देती, डिग्रियां सिर्फ और सिर्फ एक चीज देती हैं और वो होता है शऊर, अकल। अकल आपको तालीम दे रही होती है, अकल आपको हुनर या नौकरी नहीं दे रही होती। अकल आपको अकल यही चीज है कि आप किताबें पढ़ते हैं, आप डिग्रियां लेते हैं तो अकल आपके पल्ले में आती है, ना हुनर सीख कर और ना कारोबार कर कर आपको अकल आ रही होती है। अलबत्ता तालीम से आप बेहतर से बेहतर कारोबार की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं। जी हाँ नाज़रीन, हमारे सर थे कैंप्रियंसिव में बड़ी खूबसूरत मिसाल दिया करते थे। वो कहते थे यार देखो तुम्हारी एज, यानी हम तकरीबन पढ़ते थे कोई 7-8 में, तो वो कहते थे तुम्हारी एज ऐसी है कि अगर तुम इस एज में हुनर सीख लो ना तो तुम्हें बड़ा फायदा है।
ہم کہتے ہیں تعلیم کے میدان میں کھڑے ہو کر ہنر کی بات سر کر رہے ہیں تو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تھی، مگر وہ کہتے تھے ایک مستری ہے اور ایک مزدور ہے. اب مزدور بیچارہ سارا دن انتھک محنت کرنے کے باوجود وہ سیمنٹ اٹھائے گا، ریت اٹھائے گا، بجری اٹھائے گا اور وہ چوتھی منزل پر مستری کو جا کے دے رہا ہوگا جو بڑے سکون سے اوپر کھڑا ایک اینٹ اٹھاتا ہے اور دیوار پر رکھتا ہے اور ہلکا سا سیمنٹ لگاتا ہے اور پھر کھڑا ہو جاتا ہے کہ اگلی اینٹ مزدور پکڑائے تو میں لگاؤں. اب محنت مزدور کی زیادہ ہے، وہ سارا دن انتھک محنت کرتا ہے، لیکن مزدور کی مزدوری جو بن رہی ہوتی ہے دن کی وہ بامشکل 1000 ہوگی. اس کے مقابلے پرسکون طریقے سے کھڑے ہونے والے اور بامشکل ایک اینٹ تقریباً 10 منٹ بعد اٹھا کر لگانے والا مستری اس مزدور کے مقابلے 1500 سے 2000 دہاڑی لے رہا ہوگا. تو یہ چیز کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اس میں صرف ایک ہی منطق ہے، ہمارے سر کہتے ہیں اس میں صرف ایک ہی منطق ہے، اور اس میں منطق کیا ہے کہ مستری کے پاس ہنر ہے اور مزدور کے پاس ہنر نہیں ہے، وہ ایک ناکام انسان ہے، اور مستری اس کے مقابلے ہنر والا بندہ ہے. تو اس لیے اگر تم اس عمر میں تعلیم سے وابستہ نہیں ہوتے تو ہنر سے وابستہ ہو جاؤ. ہم نے کہا بڑی بات پتے والی کی ہے، مگر ہمارے سر کہتے ہیں ٹھہریے، اگر ایز کمپیئر ٹو ہنر اگر آپ تعلیم کو زیادہ فوکس دیتی ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. ہم نے کہا وہ کیسے؟ کہتے ہیں ابھی آپ نے سنا ایک مزدور جو کم دہاڑی لے رہا ہے ایز کمپیئر ٹو مستری، لیکن مزدور کا کام زیادہ ہے کیونکہ اس کے پاس ہنر نہیں ہے اور مستری کے پاس ہنر ہے. مگر میری بات پر اگر توجہ دو تو وہی مستری اگر چاہے 10 منٹ بعد بھی اینٹ لگاتا ہے تو اس نے پورے دن میں ایک پوری دیوار کھڑی کرنی ہوتی ہے. اس کے مقابلے اگر میں بات کروں ایک پڑھا لکھا شخص جو سردیوں میں ہیٹر والے کمرے اور گرمیوں میں اے سی والے کمرے میں بیٹھ کر پورا دن اپنی رولنگ چیئر پر صرف ایک سگنیچر کر کے سکون سے بیٹھا رہتا ہے تو وہ ایز کمپیئر ٹو مستری بھی زیادہ تنخواہ لے رہا ہوتا ہے. تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ صرف اور صرف تعلیم ہوتی ہے. جی ہاں ناظرین، تعلیم انسان کو اپنی پہچان کراتی ہے. انسان کسی بھی ضروری نہیں کہ وہ تعلیم کے بعد نوکری کرے، نوکری کا لفظ ہی نہیں ہے، کسی بھی ڈگری کی شروعات میں کبھی بھی یہ چیز نہیں لکھی ہوتی کہ وہ انسان بڑا ہو تو نوکری کی طرف جائے، ملازمت کی طرف جائے، بلکہ انسان کو تعلیم ہی یہ شعور دے رہی ہوتی ہے کیا چیز نوکری یا کاروبار زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو کم پرائز والی اور کم سکوپ والی فیلڈ میں جانے سے. جی ہاں ناظرین، انسان کو شعور دینے والی تعلیم ہے. کم پڑھا لکھا شخص پیسے تو زیادہ کما سکتا ہے مگر اس کے پاس عقل کی کمی ہوگی. جی ہاں ناظرین، ہمیشہ کامیاب وہی شخص ہوتا ہے جس کی زندگی میں مشکلات زیادہ ہوتی ہیں، کیونکہ وہ ان مشکلات پر، ان ہرڈلز پر قدم رکھ کر قدم با قدم ترقی کی طرف سفر کر رہا ہوتا ہے. جی ہاں ناظرین، اور جو شخص رک جاتا ہے، جو مشکلات سے گھبرا جاتا ہے، اس کے لیے ایک میرے بڑے پیارے دوست ہیں، انہوں نے یہ بڑا خوبصورت شعر مینشن کیا ہے. ان کے سر نے انہیں کہا تھا یہ شعر اپنی رجسٹر کے پہلے صفحے پر لکھ لو، کیونکہ زیادہ تر اسٹوڈنٹ ہاسٹلائٹ ہوتے ہیں، وہ پڑھنے کے لیے کہیں نہ کہیں سے کہیں اور جگہ جا کر ٹھہرے ہوتے ہیں، ان کی مشکلات زیادہ ہوتی ہیں تو اکثر اوقات وہ رک جاتے ہیں، وہ ڈٹ نہیں پاتے. تو ان کے لیے بڑا خوبصورت اور غور طلب شعر. شاعر کہتا ہے گاؤں سے آ کر شہر میں پڑھنے والے بچے یہ بھول گئے کس کی ماں نے کس کی خاطر کتنا زیور بیچا تھا. جی ہاں ناظرین، تو یہ بڑا گہرا اور غور طلب باتوں میں چھپا یہ شعر، اس پر ضرور توجہ دیجیے. اور میرے اسپرچول ٹیچر اقبال علیہ رحمہ لکھتے ہیں علم السمان حفظ زندگی است. اقبال کہتا ہے علم تو زندگی کی حفاظت کی اسباب میں سے ہے. اقبال کہتا ہے زندگی کی حفاظت کیسی کرنی ہے یہ آپ کو علم بتا رہا ہوتا ہے، اور اس زندگی میں جینا کیسا ہے، جینے کے رنگ ڈھنگ آپ کو علم بتا رہا ہوتا ہے، شعور علم دے رہا ہوتا ہے کہ آپ نے اس زمانے میں رہنا کیسے ہے، اس زمانے میں اپنی للکار کیسی رکھنی ہے اور اپنا بچاؤ کیسے کرنا ہے. یہ ساری باتیں آپ کو علم دے رہا ہوتا ہے. پھر اقبال کہتا ہے علم از اسباب تقویم خودی است.
اقبال کہتا ہے علم تو خودی کو مستحکم کرنے کا ایک ذریعہ ہے، خودی کی پہچان علم سے ہوتی ہے کہ ہم کیا تھے اور ہم کیا بن گئے، یہ سب علم بتائے گا ہمیں کوئی دوسرا اگر نہیں بتائے گا، صرف اور صرف علم اس چیز کی روشنائی کرائے گا ہم کیا تھے، ہمارے اجداد کیا تھے۔ اسی پر اقبال کہتا ہے حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی۔ جی ہاں ناظرین، خود ہی اپنے آپ کو پہچاننے کا ایک بڑا نقطہ نظر پرووائڈ کرنے والا پلیٹ فارم صرف اور صرف ایجوکیشن، علم ہے۔ اور پھر میں نے کہا اقبال آسان کر دو، اقبال کہتا ہے علم میں بھی سرور ہے لیکن یہ وہ جنت ہے جس میں حور نہیں۔